السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں آپ تمام ہی حضرات خیر و عافیت سے ہوں گے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے مالک مولا پاک پروردگار عالم اللہ کریم آپ کو ہمیشہ ہمیشہ خوش رکھے، شاد و آباد رکھے۔ دوستو، آج میں آپ کو ایک ایسی خاص دعا بتانے والا ہوں جس سے آپ کے گھر کی تمام پریشانیاں، تمام بلائیں بوائیں ختم ہو جائیں گی۔ دوستو، آپ بڑے ہی خوش نصیب ہیں، بڑے ہی مقدر والے ہیں، بڑے ہی قسمت والے ہیں جو یہ ویڈیو دیکھنا آپ کو نصیب ہوا، کیونکہ اس طرح کی دعائیں یا اس طرح کی ویڈیو ہر ایک کو نصیب نہیں ہوتا۔ اللہ رب العزت جس کو چاہتا ہے وہی اس طرح کی ویڈیو دیکھتا ہے۔ دوستو، آپ کو اللہ رب العزت نے توفیق دی اچھی ویڈیو دیکھنے کی، اچھی دعا سننے کی۔ آپ نے اللہ رب العزت کی توفیق کا سہارا لے کر ویڈیو کو دیکھنا شروع کیا ہے تو بنے رہیے ویڈیو کے آخر تک۔ انشاءاللہ تعالی آج آپ اس دعا سے اپنا کام بہت زیادہ بنا سکتے ہیں۔ اس دعا کے صدقے آپ کا کام بن جائے گا، آپ کا مقدر چمک جائے گا۔ دوستو، اگر آپ کے اوپر قرض ہے تو آپ کا قرض فوراً ادا ہو جائے گا۔ کتنی ہی بڑی مصیبت کیوں نہ ہو، کتنی ہی بڑی پریشانی کیوں نہ ہو، اس ماہ مبارک میں، اس برکت والے مہینے میں جو بھی بندہ اس دعا کو سن لیتا ہے تو اللہ کریم اس کو خوش کر دیتا ہے۔ دوستو، سب سے پہلے آپ کو خوش ہو جانا چاہیے، کیونکہ اس ماہ مبارک میں اچھی ویڈیو دیکھنے کی اللہ کریم نے آپ کو توفیق دی ہے، ورنہ بہت سارے بھائی اس طرح کی ویڈیو کو نکال دیتے ہیں، کیوں کہ ان کے مقدر میں نہیں ہوتی، ان کی قسمت میں اچھی ویڈیو دیکھنا نہیں ہوتی۔ ایک خاص دعا، ایک ایسی دعا بتانے والا ہوں دوستو جس سے آپ کے گھر کی تمام پریشانیاں، تمام بلائیں بوائیں، آفتیں، جناتی اثرات ہوں یا جادو کا اثر ہو، فوراً ختم ہوگا۔ اگر آپ کسی کام کو لے کر پریشان ہیں، آپ کا کام نہیں چل رہا ہے یا آپ کی دکان نہیں چل رہی ہے، آپ کے کاروبار میں برکت نہیں رہ رہی، آپ کے پیسے میں برکت نہیں ہے، تو اس دعا کو عقیدت و محبت کے ساتھ صرف سن لینا۔ اس دعا کو جو ہے صرف سننا ہے، انشاءاللہ تعالی سنتے سنتے آپ کے گھر میں بے شمار برکت ہونا شروع ہو جائے گی۔ جو بھی بندہ اس دعا کو سنتا ہے تو اللہ رب العزت کی رحمت اس کے گھر پر خاص ہو جاتی ہے اور اللہ رب العزت اپنی رحمتوں کا نزول فرما دیتا ہے۔ تو دوستو، آپ یہی چاہتے ہیں کہ ہمارے گھر میں برکت ہو، ہمارے گھر میں سکون ہو، ہماری لوگ عزت کریں، سماج میں ہماری عزت ہو، تو دوستو پیارے بھائیو، اس دعا کو صرف عقیدت و محبت کے ساتھ میں سن لینا۔ آج میں بڑے ہی راز کی دعا آپ تک پہنچا رہا ہوں دوستو، بڑے ہی محبت و عقیدت کے ساتھ یہ دعا لے کر میں حاضر ہوا ہوں، تاکہ جو میرے بھائی پریشان ہیں، جو میری بہنیں پریشان ہیں، یا جن کے اچھے رشتے نہیں آ رہے ہیں، یا جن کا کام نہیں چل رہا ہے، دکان میں برکت نہیں ہے، یا کاروبار پر لوگوں نے بندش کرا دیا ہے، یا آپ کے دشمنوں نے آپ کا کام ہی بند کر دیا ہے، یا آپ کسی نظر کا شکار بن چکے ہو جس کو نظر بد کہا جاتا ہے۔ یہ نظر بد جو ہوتی ہے بہت بری نظر ہے، اور اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں نظر بد حق ہے، کیونکہ دوستو نظر پتھر کو توڑ دیتی ہے، اور نظر جس کو ہو جاتی ہے اس کا کام ختم ہو جاتا ہے، اس کا کاروبار بالکل بند ہو جاتا ہے، اس کے شریر کی طاقت بھی ہلکے ہلکے ختم ہو جاتی ہے۔ آپ اگر یہ چاہتے ہو کہ ہمارا گھر حفاظت میں رہے، امن و امان میں رہے، اور ہم سب ٹھیک رہیں، ہمارے گھر پہ خوب برکت رہے، پیسے میں برکت ہو، تو یہ دعا صرف آپ حضرات دل سے سن لیں، کسی بھی وقت میں ایک بار سن لیں۔ یہ دعا اتنی بڑی دعا ہے، اس دعا کا کمال اتنا بڑا ہے، جو بھی بندہ اس دعا کو سنتا ہے تو اللہ کریم اس کے گھر کی حفاظت فرمانے کے لیے فرشتوں کو بھیج دیتا ہے۔ اللہ کے نورانی فرشتے آئیں گے اور آپ کے گھر کی حفاظت ہوگی۔ دوستو، آپ فکر نہ کریں، آپ کتنی ہی بڑی مصیبت میں کیوں نہ ہو، کتنی ہی بڑی پریشانی میں کیوں نہ ہو، اس دعا کو صرف سن لینا، انشاءاللہ تعالی ہر مقصد پورا ہوگا، ہر حاجت پوری ہوگی، ہر اچھا ارادہ آپ کا پورا ہو جائے گا۔ آپ اگر یہ چاہتے ہیں ہماری من چاہی شادی ہو، من پسند شادی ہو، تو آپ حضرات اس دعا کو پڑھیں یا صرف سن لیں، آپ کی من چاہی شادی ہوگی، من پسند رشتہ ہوگا۔ اگر آپ حضرات نوکری کے ارادے سے اس دعا کو سنیں گے کہ ہماری نوکری بآسانی لگ جائے، تو اس دعا کو سن لیں، آپ کی نوکری بآسانی اچھی لگ جائے گی انشاءاللہ تعالی، کیونکہ دوستو یہ دعا جو ہے بزرگان دین سے ثابت ہے، جو اللہ کے مقدس بندے ہیں انہوں نے اس دعا کے بارے میں بتایا، فرماتے ہیں جو بھی بندہ پریشان بندہ یا قرض دار اس دعا کو سنتا ہے تو اللہ کی رحمت جوش میں آتی ہے، اور اس دعا کے صدقے اللہ کریم اس کی پریشانی کو بھی دور کر دیتا ہے
ہے اور اس کا قرض بھی دور فرما دیتا ہے۔ دوستو روایت میں آتا ہے، بزرگان دین سے ثابت یہ ہوتا ہے، اگر آپ کے اوپر ایک پہاڑ کے برابر بھی قرض ہے یا بہت زیادہ قرض ہے اور آپ حضرات نے اس دعا کو صرف سن لیا تو اللہ کریم آپ کے اس قرض کو فوراً ختم فرما دے گا اور آپ پر اتنا مال و دولت جمع ہو جائے گا کہ دوسرے لوگ بھی دیکھ کر حیران رہ جائیں گے۔ کیونکہ دوستو جس کو اللہ رب العزت نوازنے پر آ جائے، عطا کرنے پر آ جائے، اس کی ہوڑ کوئی نہیں کر سکتا۔ جس کو اللہ کریم عطا کر دے اس کا مقابل کوئی نہیں کر سکتا، اس کا مقابلہ کوئی نہیں کر سکتا۔ تو دوستو آپ پہلے اپنے اندر دعا سننے کی عادت ڈال لیں۔ اگر آپ حضرات اس دعا کو روزانہ سنیں گے تو اللہ کریم آپ کو بے شمار دولت عطا فرمائے گا، لیکن آپ حضرات طریقے کے ساتھ میں دعا کو سن لیں۔ ہر کام کا ایک وقت اور ایک طریقہ ہوتا ہے، اگر آپ نے اس دعا کو جس طرح میں بتاؤں اسی طرح سن لیا تو انشاءاللہ تعالی آپ بہت زیادہ کامیاب ہوگے، کیونکہ اللہ کریم آپ کو کامیابی عطا کر دے گا اور کامیابی آپ کے قدم چومے گی۔ تو آئیے دوستو میں طریقہ بتا دیتا ہوں دعا کو سننے کا، کس طرح سے دعا کو سننا ہے۔ اس سے پہلے آپ حضرات سے ایک ریکویسٹ ہے، ایک گزارش ہے، ایک التجا ہے۔ آپ حضرات اگر ہمارے پیارے یوٹیوب چینل پر نئے آئے ہیں تو ہمارے پیارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، تاکہ ہر آنے والی ویڈیو آپ حضرات تک پہنچ جائے اور آپ حضرات اس سے خوب فائدہ حاصل کر سکیں۔ شروع کرتا ہوں میں دعا، دل لگا کے سنیں۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ بسم الله الرحمن الرحيم۔ أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ كَانُوا مِنْ قَبْلِهِمْ كَانُوا هُمْ أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَآثَارًا فِي الْأَرْضِ فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ وَمَا كَانَ لَهُمْ من الله من واق، ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب۔ وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا
وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعد الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بعث الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد وقال الذي آمن يا قوم إني أخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون
في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار. وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فاطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا. وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب. وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار. تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار. لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم. أفلم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة
وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعد الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بعث الله إن جاءنا قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد وقال الذي آمن يا قوم إني يخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من
عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فاطلع إلى إله موسى فإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أن ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن
الله بصير بالعباد فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب. بسم الله الرحمن الرحيم. أَوَلَمْ يَسِيرُوا فِي الْأَرْضِ فَيَنْظُرُوا كَيْفَ كَانَ عَاقِبَةُ الَّذِينَ كَانُوا مِنْ قَبْلِهِمْ كَانُوا هُمْ أَشَدَّ مِنْهُمْ قُوَّةً وَآثَارًا فِي الْأَرْضِ فَأَخَذَهُمُ اللَّهُ بِذُنُوبِهِمْ وَمَا كَانَ لَهُمْ من الله من واق ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا وَسُلْطَانٍ مُبِينٍ إِلَى فِرْعَوْنَ وَهَامَانَ وَقَارُونَ فَقَالُوا سَاحِرٌ كَذَّابٌ فَلَمَّا جَاءَهُم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء الذين آمنوا معه واستحيوا نساءهم وما كيد الكافرين إلا في ضلال. وقال فرعون ذروني أقتل موسى وليدع ربه إني أخاف أن يبدل دينكم أو أن يظهر في الأرض الفساد. وقال موسى إني عذت بربي وربكم من كل متكبر لا يؤمن بيوم الحساب. وقال رجل مؤمن من آل فرعون يكتم إيمانه أتقتلون رجلا أن يقول ربي الله وقد جاءكم بالبينات من ربكم وإن يك كاذبا فعليه كذبه وإن يك صادقا يصبكم بعد الذي يعدكم إن الله لا يهدي من هو مسرف كذاب. يا قوم لكم الملك اليوم ظاهرين في الأرض فمن ينصرنا من بعث الله إن جاءنا. قال فرعون ما أريكم إلا ما أرى وما أهديكم إلا سبيل الرشاد. وقال الذي آمن يا قوم إني
يخاف عليكم مثل يوم الأحزاب مثل دأب قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم وما الله يريد ظلما للعباد ويا قوم إني أخاف عليكم يوم التناد يوم تولون مدبرين ما لكم من الله من عاصم ومن يضلل الله فما له من هاد ولقد جاءكم يوسف من قبل بالبينات فما زلتم في شك مما جاءكم به حتى إذا هلك قلتم لن يبعث الله من بعده رسولا كذلك يضل الله من هو مسرف مرتاب الذين يجادلون في آيات الله بغير سلطان أتاهم كبر مقتا عند الله وعند الذين آمنوا كذلك يطبع الله على كل قلب متكبر جبار وقال فرعون يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ أسباب السماوات فاطلع إلى إله موسى وإني لأظنه كاذبا وكذلك زين لفرعون سوء عمله وصد عن السبيل وما كيد فرعون إلا في تباب وقال الذي آمن يا قوم اتبعون أهدكم سبيل الرشاد يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع وإن الآخرة هي دار القرار من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب ويا قوم ما لي أدعوكم إلى النجاة وتدعونني إلى النار تدعونني لأكفر بالله وأشرك به ما ليس لي به علم وأنا أدعوكم إلى العزيز الغفار لا جرم أن
ما تدعونني إليه ليس له دعوة في الدنيا ولا في الآخرة وأن مردنا إلى الله وأن المسرفين هم أصحاب النار. فستذكرون ما أقول لكم وأفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد. فوقاه الله سيئات ما مكروا وحاق بآل فرعون سوء العذاب.